بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو ہاجوز ورلڈ. ہاجوز ورلڈ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں یہ خوبصورت بنا ہوا فلیٹ جو کراچی میں فور سیل ہے. ویڈیو کو مکمل دیکھیں, آپ کو تمام ضروری ڈیٹیلز اس میں ملنے والی ہیں. جی تو دوستو, آپ اس وقت اس خوبصورت اور ویل ڈیکوریٹڈ فلیٹ کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں. یہ تھرڈ فلور کا فلیٹ ہے اور یہ لیز پراپرٹی ہے, اونرشپ پہ ہے. اس تیسرے فلور کے فلیٹ میں دو بیڈ رومز, دو باتھ رومز, لاؤنج اور فرنش کچن بنے ہوئے ہیں. اس فلیٹ کے فلور, کچن, باتھ روم سب ٹائل ماربل ہیں اور کچن میں کیبنٹس بنے ہوئے ہیں. کلر اس کا فریش ہے اور خوبصورت فور سیلنگ ڈیزائن بنے ہوئے ہیں. بجلی, پانی, گیس اور بلڈنگ میں لفٹ کی سہولت بھی موجود ہے. بورنگ کا پانی یہاں 24 گھنٹے ہے اور میٹھے پانی کے لیے اس فلیٹ کا اپنا سیپریٹ موٹر لگا ہوا ہے. صاف ستھرا اور ویل مینٹین یہ بلڈنگ ہے. اس ٹو بیڈ لاؤنج کے فلیٹ کی لوکیشن نیا آباد ماما ہوٹل لیاری ٹاؤن ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 27 لاکھ روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے, مزید تفصیلات کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.